अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की ये नशिस्त मोहम्मद बिन हनफिया के मुनाजरे के हवाले से है, जो कि एक मुफ्ती साहिब हैं जिन्होंने मोहम्मद बिन हनफिया के ऊपर गुफ्तगू करते हुए ये साबित करने की कोशिश की है कि मोहम्मद बिन हनफिया का जो मुनाजरा था, इसमें यजीद ने मोहम्मद बिन हनफिया के सामने तसन्नु किया, यानी धोखा दिया, और यूँ मोहम्मद बिन हनफिया जो हैं उनके तसन्नु में आ गए और उन्होंने दलाइल मोहम्मद बिन हनफिया के कमज़ोर करके दिखाए। और जो अहले मदीना के वो लोग जिन्होंने मुख्तलिफ़ हुकूमतें बनाना चाहीं, यानी कि अरब मुहाजिरीन पर अलहदा हुकूमत, अंसार पर अलहदा हुकूमत, कबाइल पर अलहदा हुकूमत, गोया कि एक वक़्त 3 हुक्मरान बन रहे हैं। तो इसके ऊपर मोहम्मद बिन हनफिया ने उनसे जब जवाज़ तलब किया तो उन्होंने कहा कि भाई हमारे पास ये जवाज़ है यज़ीद की बैत तोड़ने का, आप भी बैत तोड़ दें। लेकिन मोहम्मद बिन हनफिया ने उनसे मुनाज़रा किया, गुफ्तगू की और ये साबित करने की कोशिश की, जो कि अभी हम आपके सामने मिनूर ज़ाहिर करने लगे हैं। लेकिन ये क्लिप लगाने की वजह, ये वीडियो बनाने की वजह, ये हमारे मौसूफ़ साहिब हैं जिन्होंने गुफ्तगू करते हुए मोहम्मद बिन हनफिया के मज़हब को मज़बूत पेश करने की बजाय यज़ीद की अदावत और दुश्मनी में यहाँ तक पहुँच गए कि उन्होंने ये ना देखा। हालाँकि वो कह भी रहे हैं कि मोहम्मद बिन हनफिया एक बहुत ज़की, फ़हीम और जो है ताकतवर इंसान थे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बहुत करीबी थे। तो ज़ाहिर है जो हज़रत अली जिनके मुतल्लिक़ आम मशहूर है कि वो इल्म का बहुत मज़बूत मरकज़ हैं, तो क्या ख़्याल है कि उनके बेटे मोहम्मद बिन हनफिया को कुछ मालूम ना था? तो आइए आप इसके बारे में पहले मुफ्ती साहब की गुफ्तगू समाअत फ़रमाएँ। और पहले हम मुफ्ती साहब का वो क्लिप लगाते हैं जहाँ पर मुफ्ती साहब ये कह रहे हैं कि भाई मोहम्मद बिन हनफिया वाला जो मुनाज़रा है इसकी सनद पर हमें कलाम नहीं है, ताकि ये पक्का हम सनद पर लेते छोड़ दें कि उसकी सनद पर क्या कलाम है और क्या गुफ्तगू है। हुआ ये था कि अब ये कलाम नहीं है। इसके बाद हम उनका दूसरा क्लिप लगाते हैं और आप दोनों को समाअत फ़रमाएँ, उसके बाद हम आपके सामने मुकम्मल वो वाक़या ज़िक्र करते हैं। तो ये इसके जो हजरत मोहम्मद बिन हनफिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के सामने गुफ्तगू थी और ये अंदाज था इसका, ये था कैसे पता था कि बहुत बड़ी हस्ती है और ज़ाहिर है कि इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला के भाई हैं, हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बेटे हैं। तो इनकी हिमायत अगर मुझे हासिल हो जाती है तो फिर तो बाबा हो जाएंगे, मेरी मसले हल हो जाएंगे। जैसे आज भी बहुत के मसले हल हो रहे हैं, नासमी पार्टी के इसी से मसले हल हो रहे हैं कि देखिए जी मोहम्मद बिन हनफिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसकी तारीफ की हुई है, तो इनकी हिमायत हासिल कर लोगी, मेरे लिए फायदा हो जाएगा। तो ये सारा उसका बतौर तसन्नो और बतौर रियाकारी के तौर पर था जो इसने हजरत मोहम्मद बिन हनफिया रहमतुल्लाहि तआला अलैह के सामने किया। तो जी सामाईन मोहतरम, आपने वो क्लिप समाअत फ़रमाया। सामाईन मोहतरम, मौसूफ़ साहिब का मोहम्मद बिन हनफिया के मुतालिक ये कहना है कि जो कुछ भी किया गया वो तसन्नु के तौर पर यज़ीद ने उनको दिखाया, दिखावे के तौर पर किया, और ये सारा कुछ इसलिए था ताकि वो यज़ीद मोहम्मद बिन हनफिया को अपने साथ मिलाकर खिलाफत को मजबूत करे, हिमायत ले। सामाईन मोहतरम, रिवायत हम आपके सामने पढ़ते हैं, उस खास हिस्से को भी आपके सामने पढ़ेंगे। सबसे पहले ये बात सुनिए कि लिखा ये है कि जब अहले मदीना में से वो लोग जो यज़ीद से मिलने के लिए गए थे, मिलकर शाम से वापस आते हैं, उसके बाद अब्दुल्ला बिन मोती और उनके साथी मोहम्मद बिन हनफिया के पास जाते हैं और वो कहते हैं कि भाई आप बैत को तोड़ डाले। मोहम्मद बिन हनफिया पूछते हैं कि किस बिना पर? मैं तो इनकार करता हूँ, मैं तो यज़ीद की बैत को नहीं तोड़ता, बताओ तुम्हारे पास क्या जवाज़ है यज़ीद की बैत तोड़ने का? उन्होंने कहा इन्ना यज़ीद यशरबुल खम्र व यतरुकुस सलात व यतअद्दी हुक्मल किताब, कि यज़ीद जो है वो शराब पीता है, वो नमाज को छोड़ देता है, वो अहकाम खुदाबंदी नाफिज करने में सुस्ती दिखाता है। फ़क़ाल लहुमा रअयतु मिन्हु मा तज़कुरून, तो मोहम्मद बिन हनफिया ने फरमाया कि जो कुछ तुम कह रहे हो ये सब कुछ मैंने तो देखा ही नहीं है भाई, कि मैंने उसको देखा हो। जो कुछ मैंने देखा मैं बताता हूँ। वक़द हदरतु वक़मतु इंदहु फ़रअयतु मुवाज़िबन अला अस्सलाह मुतहय्यिरन लिल खैर यसअलु अनिल फ़िक़्ह मुलाज़िमन लिस्सुन्नह। कहते हैं जी हमने उसके पास रहे, हमने उसको देखा और उसके पास इक़ामत इख्तियार की, हमने उसको देखा कि वो नमाज़ पढ़ता है, वो जनाब वाला नेकी के कामों में जल्दी करता है और वो फ़िक़्ह के सवालात करता है और वो सुन्नत का पैकर है। उन्होंने कहा फ़इन ज़ालिका कान मिन्हु तसन्नुअन लक, ये जो कुछ भी यज़ीद ने किया वो तुम्हें धोखा देने के लिए किया, तसन्नु के तौर पर किया। यही बात मुफ्ती साहब ने कही। अब बताइए आगे मोहम्मद बिन हनफिया के इल्मी कारनामा आ रहा है, उसको मुफ्ती साहब ने ऐसा दबाया, ऐसा दबाया, ऐसा दबाया कि बल्कि उसके ऊपर नासबियत की मोहर लगा दी। जी जो इनसे ये सब कुछ सीख रहा है वो नासबी। इसका मतलब ये है कि अहले बैत से मोहब्बत करने वाले नासबी हैं। फिर तुम अपने आप को अहले सुन्नत क्यों कहते हो? अगर यही बात है तो फिर तुम तो अपने आप को सुन्नी ना कहो ना, क्योंकि नासबी तो वो होते हैं जो अहले बैत के दुश्मन होते हैं। इंशाअल्लाह ताला अगले सिलसिले में जो यज़ीद के बारे में मौसूफ़ साहिब ने नासबी होने का कौल किया है उसका भी जायज़ा लिया जाएगा। आज की इस नशिस्त के अंदर सिर्फ़ और सिर्फ इस मसले पर ही गुफ्तगू हो रही है।
सामाईन मोहतरम, ये बातें जब मोहम्मद बिन हनफिया ने जिक्र की तो उन्होंने कहा कि ये तो सब कुछ आपको धोखा दिया उन्होंने। अच्छा, मोहम्मद बिन हनफिया ने फरमाया वमल्लज़ी ख़ाफ़ मिन्नी औ रजा, कि भाई यजीद को मुझसे क्या खौफ था या मुझसे क्या उम्मीद थी, हत्ता युज़हिरा ली खुशू, यहाँ तक उसने मेरे लिए खुशू ज़ाहिर किया, यानी तसन्नु ज़ाहिर किया, बनावटी बन गया मेरे सामने। क्या उसको तमा था मेरे सामने, बताओ ना मुझे। पहला सवाल ये किया, यानी किन से? अब्दुल्ला बिन मुती और उनके साथियों से। फिर दूसरा सवाल ये किया कि अफ़अतलअकुम अला मा तज़कुरून मिन शुर्बिल खम्र, क्या जिस वक़्त यजीद ने शराब पी थी उसने तुम्हें मुतला किया था? फ़ला इन कान अतलअकुम अला ज़ालिका इन्नकुम लशुरका, अगर तो उसने तुम्हें मुतला किया था फिर तो तुम भी शराबी हो, शराब पीने में उसके शरीक होगे, यानी कि ज़ाहिर है कि तुमने उनको रोका ना होगा तो तुम फिर उसके शरीक होगे, तो अब तुम्हारी भी दुआ, तुम्हारी बात कैसे काबिल कबूल रहेगी। इसके बाद उन्होंने कहा कि व इल्लम यकुन अतलअकुम फमा यहिल्लु लकुम अन तशहदू बिमा लम तअलमू, कि अगर जब तुमने देखा ही नहीं है, उनको इत्तिला पढ़ते देखा ही नहीं है, तो फिर तुम्हारे पास क्या दलील है कि तुम बगैर इल्म के यजीद के मुतल्लिक़ ऐसी बात कर रहे हो जिसकी कोई दलील तुम्हारे पास हो, वो तो पेश करो। उन्होंने क्या कहा, जब उनके पास ना कोई शहादत थी, ना कोई गवाही थी, ना कोई दलील थी, जब मोहम्मद बिन हनफिया शेर खुदा के लख्ते जिगर जो बहर ज़हीन फ़तीन इल्म के अजीम पहाड़ थे, जब उन्होंने सवाल किया तो आगे से उन्होंने कहा इन्ना इंदना लहक़्क़ुन व इल्लम नकुन रअयनाहु, उन्होंने कहा कि भाई जो कुछ हम कह रहे हैं ये हक़ है अगरचे हमने नहीं देखा। यानी कि अब्दुल्ला बिन मुती ने साफ कह दिया कि हमने यजीद को शराब पीते नहीं देखा, नमाज छोड़ते नहीं देखा, हमने यजीद को कुरान मजीद के अहकाम में सुस्ती करते नहीं देखा, अलबत्ता ये जो हम कह रहे हैं तो हक़ है, अलबत्ता हमने देखा नहीं, हमारे पास गवाही मौजूद नहीं। फ़क़ाल लहुम, तो अब्दुल्ला मोहम्मद बिन हनफिया ने उनसे कहा अब अल्लाहु ज़ालिका अला अहली शुहादत, उन्होंने कहा कि भाई ऐसी गवाही पर तो अल्लाह ताला इनकार फरमाता, अल्लाह तो कुरान में फरमाता है इल्ला मन शहिद बिल हक़्क़ि व हम यअलमून, गवाही ऐसी होनी चाहिए जिसमें बात सच्ची पक्की साफ सुथरी और वह इल्म पर मबनी बात होनी चाहिए। वलस्तु मिन अमरिकुम फी शै, लिहाजा तुम जो है तुम्हारे पास कोई दलील नहीं है, मैं तुम्हारे किसी काम का हिस्सा बनने वाला नहीं हूँ, लिहाजा आप चले जाओ, मैं तुम्हारे किसी काम का हिस्सा बनने वाला नहीं हूँ। क़ालू, उन्होंने कहा फलअल्लका तकरहू अन यतवल्ला अम्र गैरुक, कि शायद आप ये समझ रहे हैं कि हमने जो है वो हुक्मरान आपके अलावा किसी और को बना लिया, शायद आप इसकी वजह से बुरा महसूस कर रहे हैं। फ़नहनु वलिका, तो हम आपको जो है वो हुक्मरान बना देते हैं, अमराना अपने अमर का हम आपको हुक्मरान मुकर्रर कर देते हैं। क़ाला, तो आगे से उन्होंने फरमाया कि क्या तुम ये चाहते हो कि मैं तुम्हारी वजह से क़िताल को हलाल करूं, या तुम्हारा ताबे बनकर या तुम्हारा मतबू बनकर? मैं क़िताल को हलाल नहीं कर सकता। उन्होंने कहा अगर आप नहीं ऐसा कर सकते तो फिर बताइए कि आप अपने वालिद मोहतरम के दौरे ज़माने में क्यों क़िताल करते रहे। उन्होंने कहा कि मेरे वालिद मोहतरम का हिसाब कुछ और था, आप लोग मेरे वालिद मोहतरम जैसे हो गए हो, मेरे वालिद मोहतरम की कोई मिसाल लेकर तो आओ, तुम्हारी मिसाल मेरे वालिद मोहतरम जैसी तो बनती नहीं है भाई। यानी कि यहाँ से जो उन्होंने कहा कि जिस बिना पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत अमीर मुआविया के ख़िलाफ़ खुरूज किया था, हम उसी बिना पर कर रहे हैं। ये दूसरी दलील अब्दुल्ला बिन मुती की, और इसको भी रद्द कर दिया गया। उन्होंने कहा मोहम्मद बिन हनफिया ने कि तुम मेरे बाप जैसे थोड़े हो कि जो तुम कह रहे हो कि हज़रत अली की मिसाल दे रहे हो, तुम उन जैसे नहीं हो। यहाँ से यह ज़ाहिर हुआ कि इनके पास कोई शरई हुज्जत, कोई शरई दलील नहीं थी जो कुरान और सुन्नत पर पक्की होती और वो मोहम्मद बिन हनफिया के सामने पेश करते। यही वो बातें हैं जिसकी वजह से यजीद को फासिक फाजिर कहा जाता है। हालांकि आप खुद साबित, सामीन आपके सामने रिवायत पढ़ी जा रही है, आप हमें बताएं कि इसमें क्या यजीद का क्या फिस्को फजूर साबित हो गया। पहली दलील को रद्द किया मोहम्मद बिन हनफिया ने, तो दूसरी उन्होंने कहा भाई आपके वालिद साहब भी तो क़िताल करते रहे हैं, यानी कि शामियों के साथ, तो हम करेंगे तो क्या हुआ। इसका मतलब ये निकला कि वो जिस तरह हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इज्तिहाद की बिना पर क़िताल था या क़त्ल उस्मान की वजह से एक क़िताल था, ये लोग भी क़त्ल उस्मान की वजह से ही, यानी कि शामियों को उस पुरानी रवश की बिना पर उनसे क़िताल करने के लिए ये लोग निकले थे। यानी कि इन लोगों का यजीद की बैत तोड़ना उस पुरानी रवश की वजह से थी, जबकि मोहम्मद बिन हनफिया इसको महसूस कर गए कि भाई जब हमारे बरों ने सुलह कर ली हुई है तो हम कैसे तोड़ें। ठीक है, अब आगे चलिए, इस पर मज़ीद देखिएगा। कहते हैं कि अगर आप ये सारा कुछ नहीं करना चाहते तो फिर आप ऐसा कीजिए कि आप अपने बेटों को हुक्म दीजिए, कासिम को, आप अपने बेटे अबू हाशिम को और कासिम को क़िताल का हमारे साथ हुक्म दीजिए, आए हमारे साथ क़िताल करें। इस पर भी हज़रत मोहम्मद बिन हनफिया मना फरमा दिया, फरमाया कि ये सारा कुछ नहीं। सामने मोहतरम बात यह है कि हमने वो रिवायत आपके सामने रख दी है जिसके अंदर वो मौसूफ साहब ये कह रहे थे, साफ साफ ये कह रहे थे कि भाई जो यजीद ने तसन्नु किया था। अच्छा, अब ये तसन्नु का मसला भी खुल गया कि पहले तो अब उन्होंने एक ये बात जो सामने ज़ाहिर की थी कि भाई यजीद ऐसा करता है वैसा करता है, बेनमाजी है, अहकाम खुदाबंदी नाफिज करने में जो है वो टाल मटोल से काम करता है। तो भाई अब अगली दलील फिर उन्होंने क्यों दी
کہ بھئی آپ اگر قتال نہیں کرنا چاہتے تو آپ کے والد بھی تو ان سے قتال کرتے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت امیر معاویہ کے وہ جو اختلافی مسائل تھے شروع کے، وہی اختلافی مسائل جو طلحہ و زبیر والے تھے، انہی اختلافی مسائل کو یہ اب اپنے لیے حجت بنا رہے ہیں۔ اور ایک بات اور ظاہر ہوئی کہ یہ خود اپنی حکومت چاہتے تھے، یزید کے اندر کوئی ایسی بات ثابت نہیں تھی۔ اور میں تو یہاں پر جواب دے رہا ہوں، در حقیقت میں یزید کا تحفظ نہیں کر رہا، اصل میں تو موصوف صاحب کو جواب دے رہا ہوں، جن موصوف صاحب نے حضرت محمد بن حنفیہ کے دلیل کو ایسے مانا ہی نہیں کہ جناب اس کے اندر کوئی اصلیت ہی نہیں، یہ تو ناسبیت کی ہے، اگر اس کو مان لیا جائے گا تو ہم اہل بیت کے دشمن بن جائیں گے۔ بھائی یہ تم کیسے مولوی ہو، کیسے تم مفتی ہو کہ اگر سچی بات تسلیم کرو اور اہل بیت کا وہ مذہب ہو تو اس سے تم جو ہے اہل بیت کا دشمن بن جاؤ، یعنی اہل بیت کا ہی مذہب بنا قبول کیا جاؤ اور بندہ اہل بیت کا ہی دشمن بن جائے۔ افسوس ہے تمہاری عقلوں پر، سخت افسوس ہے۔ سامعین، اب آپ نے ہمیں، میں دوبارہ اس روایت کو پڑھوں گا، اب آپ نے بار بار اس روایت کو سننا اور حضرت صاحب کے الفاظ سننے، اور آپ نے مجھے ضرور بتانا ہے کہ یہاں پر محمد بن حنفیہ کی توہین ہے یا نہیں ہے۔ یاد رکھیے گا، یہاں پر البدایہ والنہایہ جو میرے سامنے کھلی ہے، یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اور اہل بیت نبوت کی ایک پوری جماعت جو ہے، انہوں نے یزید کی بیعت کو نہیں توڑا تھا، اور ان میں سے کسی ایک شخص نے بھی یزید کی بیعت توڑنا نہ چاہی۔ پھر اس کے بعد وہ امام احمد بن حنبل سے ایک روایت لے کر آتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ روایت نافع سے آ رہی ہے سند کے ساتھ۔ نافع فرماتے ہیں کہ جس وقت لوگوں نے یزید بن معاویہ کی بیعت توڑی، یاد رکھیے گا کہ مدینے کے سارے لوگوں نے بیعت نہیں توڑی تھی، جس طرح کہ ابھی ہم نے آپ کے سامنے رکھا کہ عبداللہ بن جو عمر ہیں انہوں نے، اور ان کے ساتھ اہل بیت نبوت کے جو گھر والے تھے، انہوں نے بھی یزید کی بیعت نہیں توڑی تھی۔ اس بات کو البدایہ والنہایہ نے صاف صاف لفظوں میں ذکر فرمایا ہے، جن کے بارے میں مفتی صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ یزید ایک ناسبی ہے، اور اس کے متعلق کتابوں کے اندر لکھا ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہم اپنی دوسری نشست کے اندر اس بات کو واضح کریں گے کہ کیا یزید ناسبی تھا یا نہیں تھا، اگر اس کو ناسبی مانا جاتا ہے تو کیا کیا اعتراضات آتے ہیں۔ سامعین، یہاں سے سب سے پہلے آپ کے سامنے جس بات کا ذکر کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ نافع فرماتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس وقت جب کہ لوگوں نے یزید بن معاویہ کی بیعت توڑی، انہوں نے اپنے خاندان والوں کو، اپنے گھر والوں کو جمع کیا، پھر انہوں نے خطبہ دیا اور اس کے بعد کہا، اما بعد میں تمہیں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے اس شخص کی یعنی یزید کی بیعت اللہ اور اس کے رسول کی بیعت پر بیعت کی ہے، یعنی یزید کی بیعت ہم نے اللہ اس کے رسول کی بیعت سمجھ کر کی ہے، اور میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن ہر خائن، ہر غدار کے لیے جھنڈا نصب کیا جائے گا، اور یہ کہا جائے گا کہ یہ جھنڈا فلاں غدر کا ہے، فلاں غدار کا ہے، فلاں خائن کا یہ جھنڈا ہے۔ تو میں نہیں سمجھتا، آپ فرماتے ہیں کہ اس سے بڑا اور کیا غدر ہوگا، دھوکہ ہوگا کہ کوئی شخص اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرے، یعنی کہ شرک کرنا سب سے بڑا غدر اور دھوکہ ہے۔ پھر اس کے بعد یہ ہے سب سے بڑا گناہ کبیرہ جو ہے وہ یہ بنتا ہے کہ کوئی شخص اللہ اور اس کی رسول کی بیعت سمجھ کر کسی کی بیعت کرے، پھر اس کے بعد اس بیعت کو توڑ دے۔ اس کے بعد عبداللہ بن عمر نے اپنے قریبیوں کو فرمایا، جتنے لوگوں کو جمع کیا وہ پتہ نہیں کتنے تھے، 100 تھے، 200 تھے، 400 تھے، جتنے بھی تھے وہ ایک کافی تعداد تھی۔ ظاہر عبداللہ بن عمر ایک کبار صحابہ میں شامل ہوتے ہیں، ان کی مانی جانی تھی، تو سارے اہل مدینہ والے اس معاملے میں شامل نہیں تھے، تو ان سب کو جمع کیا اور کہا کہ اگر تم میں سے کوئی بندہ یزید کی بیعت کو توڑتا ہے تو وہ اس کے اور میرے درمیان جدائی ہے۔ اس کے بعد وہ البدایہ والنہایہ حافظ ابن کثیر فرماتے ہیں کہ اس روایت کو امام مسلم بھی لے کر آئے ہیں، امام ترمذی بھی لے کر آئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اور بھی دیگر روایات سے یہ بات سندوزری کی روایات حافظ ابن کثیر یوں بیان فرماتے ہیں کہ جس وقت اہل مدینہ میں سے عبداللہ بن موتی اور ان کے ساتھی شام سے یزید سے ملاقات کرنے کے بعد واپس آتے ہیں، اور وہ محمد بن حنفیہ کے پاس جاتے ہیں اور ان کے پاس جا کر اپنا ارادہ ظاہر کرتے ہیں۔ ارادہ یہ ہے کہ آپ یزید کی بیعت توڑ ڈالے، ہم نے تو توڑ ڈالی ہے۔ اس پر محمد بن حنفیہ انکار فرما دیتے ہیں، تو ابن متی کہتے ہیں کہ ہم نے بیعت اس لیے توڑی ہے کیونکہ یزید خمر پیتا ہے، نماز کا تارک ہے اور احکام خداوندی نافذ کرنے میں تاخیر کرتا ہے، یعنی سستی دکھاتا ہے۔ تو محمد بن حنفیہ نے ان سے فرمایا کہ یہ جو کچھ تم کہہ رہے ہو میں نے تو نہیں دیکھا، حالانکہ میں یزید کے پاس رہا ہوں، میں نے وہاں پر اقامت اختیار کی، ایک وقت گزارا، میں نے تو دیکھا یزید نمازوں پر ہمیشگی اختیار کرتا ہے، وہ خیر کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتا ہے، وہ فقہ کے مسائل میں سوال کرتا ہے، وہ سنت کو لازم سمجھتا ہے، سنت کا پیکر ہے، یعنی کہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر چلنے والا ہے۔ تو اس کے بعد ان لوگوں نے کہا، محمد بن حنفیہ سے کہا کہ یہ جو کچھ آپ کہہ رہے ہیں یہ سب کچھ یزید نے آپ کے سامنے تصنع کے طور پر کیا، یعنی دکھاوا، یعنی دھوکے کے طور پر کیا۔ تو محمد بن حنفیہ نے فرمایا، ارے بھائی مجھے یہ بتاؤ کہ یزید کو مجھ سے کیا خوف تھا، کیا لالچ تھا، کیا امید تھی جس کی وجہ سے اس نے یہ سارا کچھ میرے ساتھ کیا؟ تو اس پر انہوں نے کہا، اس پر محمد بن حنفیہ نے مزید ان سے فرمایا
ایک تو یہ بتاؤ کہ مجھ سے یزید کو کیا خوف یا کیا لالچ تھا، کیا طمع تھی۔ اس کے بعد یہ بتاؤ کہ جب تم یہ کہہ رہے ہو کہ یزید شراب پی رہا تھا، اس نے تمہیں شراب پیتے وقت تم نے اس کو دیکھا، یعنی یزید نے تمہیں مطلع کیا تھا شراب پیتے وقت، تم اس وقت دیکھ رہے تھے، اطلاع پا رہے تھے، تمہارے سامنے سب کچھ ہوا۔ اگر تم تو اطلاع پا رہے تھے تو پھر تم بھی شرابی ہوئے، کیونکہ تم بھی اس میں شریک ہو، کیونکہ تم نے اس کو منع نہیں کیا، روکا نہیں ہے۔ اور اگر ایسا نہیں کہ تمہیں یزید نے شراب پیتے وقت اطلاع دی ہو، یعنی کہ یزید نے شراب پی لیکن تمہیں اس نے اطلاع نہیں دی، تو پھر تمہارے سامنے تمہیں چاہیے تھا کہ گواہ پیش کرتے، جبکہ تمہارے پاس گواہی ہے ہی نہیں ہے، اور جو تمہارے پاس گواہی ہے وہ کوئی علم والی گواہی نہیں ہے۔ اس لیے ہم یہ کہتے، انہوں نے کہا، یعنی کہ محمد بن حنفیہ کے جو مقابل تھے عبداللہ بن موتی اور ان کے ساتھی، انہوں نے کہا کہ بھائی ہم جو کچھ کہہ رہے ہیں یہ حق ہے، اگرچہ ہم نے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا۔ اس پر محمد بن حنفیہ نے ان سے فرمایا کہ اللہ رب العزت تو ایسی گواہی پر انکار کرتا ہے کہ کسی کی زبان پر یقین کر لیا جائے اور کسی پر حکم جاری کر دیا جائے۔ آپ کہتے ہیں یزید شرابی ہے، اس پر ہم یقین کر لیں اور یزید پر حکم جاری کر دیں، اس پر تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں انکار فرمایا۔ اللہ تو قرآن میں فرماتا ہے الا من شہد بالحق، کہ گواہی تو حق کے ساتھ ہونی چاہیے، وہم یعلمون، کہ وہ جانتے ہوں کہ گواہی کیسی دینی ہے، کیا گواہی ہے۔ اور یاد رکھو عبداللہ بن موتی اور ان کے ساتھیوں سے محمد بن حنفیہ نے فرمایا کہ میں تمہاری کسی چیز میں مداخلت، یعنی میں تمہارے کسی امر میں داخل نہیں ہوں، جو تم مجھے کہہ رہے ہو کہ یزید کی بیعت توڑو، ایسا ویسا یزید پر حکم لگاؤ، میں تمہارے اس کسی بھی معاملات میں داخل نہیں ہوں۔ تو اس پر انہوں نے کہا، محمد بن حنفیہ سے عبداللہ بن موتی اور ان کے ساتھیوں نے کہا کہ اگر آپ کو یہ برا لگ رہا ہے کہ آپ کو ولی نہیں مقرر کیا گیا، اس وجہ سے شاید آپ برا محسوس کر رہے ہوں، تو ہم آپ کو اپنا ولی مقرر کر لیتے ہیں، یعنی کہ اپنا امیر مقرر کر لیتے ہیں، آپ ہمارے امیر بن جائے، شاید آپ اس وجہ سے برا محسوس کر رہے ہیں۔ تو اس پر محمد بن حنفیہ نے فرمایا کہ میرے لیے قتال کرنا حلال نہیں، میں اس بنا پر قتال کروں جو کہ تم لوگوں کی دلی تمنائیں ہیں، میں ان کو پورا کرتے ہوئے تمہارے تابع بن کر یا تمہارا متبوع بن کر، یعنی تمہارے پیچھے لا کر یا آگے چل کر میں قتال کروں، یہ مجھے زیبا نہیں دیتا۔ اس پر انہوں نے کہا پھر تو آپ اپنے والد صاحب کے ساتھ بھی قتال کرتے رہے تھے، یعنی حضرت علی کے دور میں بھی تو آپ نے قتال کیا۔ تو اس پر انہوں نے کہا کہ پھر آپ ایسا کریں کہ میرے والد علی جیسا والد لے آئیں، اور جو اس زمانے میں معاملات تھے آپ اس جیسے اس زمانے میں معاملات پیش آئیں تو میں بھی کروں گا، آج بھی کروں گا۔ اس کے بعد ان لوگوں نے جب دیکھا کہ محمد بن حنفیہ تو کسی صورت میں نہیں مان رہے، انہوں نے کہا کہ آپ ایسا کیجئے کہ اپنے دونوں بیٹوں ابو ہاشم اور قاسم کو ہمارے ساتھ بھیجیے کہ وہ قتال کریں۔ تو محمد بن حنفیہ نے فرمایا ہے یہ کیا ہوا کہ میں ان کو دونوں کو حکم دوں اور میں قتال کروں، یعنی کہ خود قتال نہ کروں اور میں ان کو حکم دوں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کے بعد انہوں نے کہا اچھا اگر آپ یہ بھی نہیں کرنا چاہتے تو آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہو جائیے اور لوگوں میں چل کر تقریر کیجیے اور لوگوں کو ابھاریں کہ وہ اس بیعت کو توڑ دیں اور قتال کرنے پر آ جائیں۔ اس پر محمد بن حنفیہ نے فرمایا سبحان اللہ، کیا بات ہے، میں لوگوں کو اس بات کا حکم دوں جو میں خود نہیں کرتا اور نہ میں اس پر راضی ہوں، اور میں اللہ کے بندوں کو کیا نصیحت کروں؟ جبکہ اس پر جو عبداللہ بن موتی اور ان کے ساتھی تھے محمد بن حنفیہ کی یہ گفتگو سنی تو کہنے لگے ہم آپ کو برا سمجھتے ہیں۔ جب انہوں نے یہ بات کہی تو محمد بن حنفیہ نے فرمایا میں تو لوگوں کو اللہ سے ڈرنے کی نصیحت کروں گا، میں تو لوگوں کو اللہ سے ڈرنے کا حکم دوں گا، اور یہ کہ میں یہ کہوں گا کہ وہ لوگ مخلوق کو راضی کرنے کے لیے خالق کی نافرمانی ذمہ نہ لیں۔ اس کے بعد محمد بن حنفیہ مکہ کی طرف چلے گئے۔ ابو القاسم البغوی نے یہاں پر ذکر فرمایا ہے، وہ فرماتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ جس وقت یہ واقعہ حرہ ہوا اس وقت وہ اور ان کے ساتھی عبداللہ بن موتی کے پاس گئے۔ جب عبداللہ بن موتی کے پاس یہ گئے تو اس کے بعد انہوں نے ان کا خیر مقدم کیا۔ خیر مقدم کرنے کے بعد انہوں نے کہا کہ عبداللہ بن عمر کو تقیہ دے دو۔ عبداللہ بن عمر سرکار نے فرمایا کہ میں تمہارے ساتھ گفتگو کرنے کے لیے نہیں آیا، میں تو تمہیں صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنانے کے لیے آیا ہوں۔ وہ یہ حدیث ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس بندے نے اطاعت سے اپنا ہاتھ کھینچ لیا وہ قیامت کے دن اس حالت میں آئے گا کہ اس کے لیے کوئی حجت، کوئی گواہی نہیں ہوگی، یعنی کہ اس کے لیے کوئی سفارش نہیں ہوگی، جس بندے نے اطاعت سے ہاتھ کھینچ لیا۔ اور ایک روایت میں یہ ہے کہ جو بندہ جماعت میں تفرقہ ڈالتا ہے تو وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے۔ سامعین محترم، اس روایت کو امام مسلم نے بھی نقل کیا ہے، لیث نے بھی نقل فرمایا ہے، اور نیچے چل کر لکھا ہے محترم ابو جعفر الباقر سے بھی روایت آ رہی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ ایام حرہ میں، واقع حرہ میں آل ابی طالب میں سے اور بنی عبد المطلب میں سے، یعنی کہ خاندان نبوت میں سے کسی شخص نے بھی یزید کے خلاف خروج نہیں کیا۔ جس وقت مسلم بن عقبہ مدینے میں آئے
تو اس نے میرے والد محترم یعنی امام زین العابدین علی بن حسین کی تعظیم عزت کی اور انہیں اپنے پاس جگہ دی، ان کی تعظیم کی اور انہیں اپنے پاس جگہ دی، اور اس کے بعد انہوں نے یزید کا امن نامہ انہیں تھما دیا۔ سامعین محترم، اگلی روایت جو آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ مسلم بن عقبہ نے جس وقت روح بن زنبع کو یزید کی طرف واقع حرہ کی بشارت دینے کے لیے بھیجا کہ مدینہ والوں نے جنہوں نے بغاوت کی تھی ان کی بغاوت کو کچل دیا گیا ہے، تو یہ بشارت جب یزید کی طرف پہنچتی ہے اور اس کی خبر یزید کو ہوئی تو یزید نے کہا وا قوماہ، پھر اس کے بعد انہوں نے ضحاک بن قیس الفہری کو بلایا اور اسے کہا کہ تم لوگوں نے جب اہل مدینہ سے ملے تو کیا کچھ دیکھا؟ انہوں نے اس کے متعلق خبر دی اور اس کے بعد کہا کہ انہیں طعام اور عطیات کی حاجت ہے، تو یزید نے حکم دیا کہ طعام اور عطیات ان کی طرف بھیجے جائیں، اور اس طرح اہل مدینہ کی طرف طعام اور عطیات بھیجے گئے۔ حافظ ابن کثیر فرماتے ہیں یہ ایک خلاف ہے جو کہ روافظ نے ذکر کیا، یعنی کہ روافظ نے جو کہا کہ یزید کے متعلق کہ اہل مدینہ اس کو گالی دیتے تھے، یا اس کے متعلق جو بھی گالی گلوچ کا سلسلہ روافظ نے بنایا ہے اس واقعہ کو لے کر، یہ باتیں اس کے خلاف ہیں کہ یزید اہل مدینہ کو گالیاں دیتا تھا، بلکہ یزید نے تو اہل مدینہ کی حالات کو بہتر کرنے کے لیے اپنی طرف سے یزید نے واقع حرہ میں اہل مدینہ کی مالی امداد کی تھی، جسے حافظ ابن کثیر یہ کہہ کر روافظ کا رد کر رہے ہیں۔ ثابت ہوا مدینہ میں لوٹ سوٹ کے تمام واقعات، زنا و جبر کے سب جھوٹ اور بکواس ہیں۔